ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله جتنے میرے بہن بھائی بیٹے بیٹیاں بچے بچیاں جو مجھ سے بڑے ہیں میرے والدین کی طرح ہیں جہاں جہاں جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں ان سب کی ہماری اجتماعی دعا ہے ہمیں اس وائرس سے نجات عطا فرما آمین اپنی قدرت سے نجات عطا فرما آمین اللہ اس کو ہٹا دے امر کن کے ساتھ کن اور فیکون کر دے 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 یا اللہ اتنے آنسو بہے ہیں کروڑوں انسانوں کے کوئی قطرہ تجھے اچھا لگا نہ ہی اچھا لگا ہو تو بھی ہمارا یہ یا اللہ دکھاوے کا رونا ہی قبول فرما کے اس کرونا سے پوری دنیا کے انسانوں کو نجات دے دے بر صغیر کو نجات دے دے وسط ایشیا ایشیا کو نجات دے دے امریکہ افریقہ یورپ آسٹریلیا کو نجات دے دے یا اللہ ہمیں امن دے دے ہمیں امن دے دے ہمیں امن دے دے ہمیں امن دے دے آمین روح ہمارے شہروں کو بند ہونے سے بچا لے ہمارے شہروں کو بند ہونے سے بچا لے یا اللہ جیسے تو نے ایک ہوا سے جراثیم کو پھیلایا رات و رات ایک ہوا چلا اور اس جراثیم کا نشان مٹا دے آمین اور یا اللہ اس کے علاوہ جتنے بہن بھائیوں نے دوستوں نے عزیزوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں یا اللہ ان کے دلوں میں جتنے بھی خواہشات ہیں ان کو اپنے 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 کرم سے پورا فرما اور یہ یہاں جو عمل آیا ہے جو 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 واسطہ بنے ہیں میں سب کا نام تو نہیں جانتا لیکن یہ میرے گھر میں میرے مہمان بیٹھے ہیں ان کو بھی دنیا اور آخرت کی ہر خیر نصیب فرما اور ہم سب سے راضی ہو جا اور کل قیامت کے دن ہم سب کو اپنے حبیب کے کے حوض کوثر کا جام نصیب فرما وصلی اللہ تعالی اور یا اللہ جتنے ہمارے مریض ہو چکے ہیں ان کو صحت دے دے ان کو صحت دے دے اور اس کو مزید بڑھنے سے بچا لے بڑھنے سے بچا لے اور جو باقی مریض ہیں ان کو بھی شفا کاملہ نصیب فرما جو تیرے پاس پہنچ گئے ان کو جنت نصیب فرما جب ہمارے جانے کا وقت آئے تو ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم تقبل منا بجاہ حبیب الکریم وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم آمین.